في الأراضين مهدي المنتظر أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنة الله على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم إلى قيام يوم الدين. وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صلوات. Please recite Surah Al-Fatiha for all mu'mineen and mu'minat, for all ulama and maraji, and all our ancestors and relatives, especially the marhuma Maghfura Qaisar Jahan Bint Ahmad Ali, who has buried before few hours, and also please recite Surah Al-Fatiha for those mu'mineen, those do not have any relative or someone to recite a Surah Al-Fatiha for them. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah rabbil alameen, ar-Rahman ar-Rahim, maliki yawm al-deen. Iyaka na'budu wa iyaka anasta'in, ihdina as-sirat al-mustaqim, sirat al-lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim, walallin. Tonight is the night of 28th of Rajab. And now we have only 2 days or 3 days left in Rajab. Because today was the 27th and then 28th and 29th, and maybe this month will be the 29th days. Then we will have only 2 days, and in these 3 and 2 days we must try to do istighfar to God Almighty, because this month is the month of repentance, istighfar, and the prayers. And as I have discussed this thing so many times, that one of the best thing we can do, we have to know about our wajibat, and we must perform all the wajibat, and also we must know about all muharramat, and we must try to leave all muharramat. And in the second step, we must try to do mustahabbat, and we must try to leave the makruhat. And in all condition, we must do repentance and istighfar to God Almighty. Because if we do the istighfar, we can solve so many problems by istighfar. Somebody came to Masoom, especially to Imam Ja'far Sadiq alayhi salatu salam, and told him about his problem, economical problem, and asked Imam Ja'far Sadiq alayhi salatu salam, what I have to do to solve my economical problem? Imam Ja'far Sadiq alayhi salatu salam replied him, as much as you can recite istighfar. Then somebody also came to Imam Ja'far Sadiq alayhi salatu salam and asked him to pray because he do not have any child. What I have to do and what I have to recite? Then Imam Ja'far Sadiq alayhi salatu salam also told him, try to do as much as istighfar. And if you go and read the Dua-i Kumail, there are so many verses in the beginning of the Dua-i Kumail that we face so many problems because of our sins. And we face so many troubles and miseries because of our sins. That's why we must do repentance and istighfar to God Almighty. Please recite aloud salawat. And tonight is the night of the 28th of the Rajab.
And in the night of the 28th of Rajab, Imam Hussain alayhi salatu salam left the Medina, the city of the Holy Prophet Muhammad, peace be upon him, and his progeny with his some companions and some family members towards the Makkah. In this same night. That's why we can say this night is the starting point of the Karbala. The starting point of the Karbala is 28th of Rajab. Now there is two dates narrated by narrations and historians about the death of Muawiyah. 15th of the Rajab and also 22nd of the Rajab. And among these two dates, the 15th of Rajab is more authentic about the death of Muawiyah. And there is also possibilities that he died on 22nd of the Rajab. But because the news of the death of Muawiyah reached to the Medina about 26th or 27th. Because today, the 28th of the Rajab, Imam Hussain alayhi salatu salam left the Medina. And before one day and before 2 days, the Walid ibn Utba called Imam Hussain alayhi salatu salam for the bayat. Because there are so many narrations that after this night, Marwan also met Imam Hussain alayhi salatu salam in mourning. It's mean the Walid ibn Utba, the governor of the Medina, he asked about the bayat to Imam Hussain alayhi salatu salam, maybe on 26th of the Rajab or maybe 27th of the Rajab, to recite a loud salawat. In the starting point of the Karbala, we must know about the history before the Karbala. Actually, the Karbala is the result of the policy, anti-policy of the some caliphs and so-called the companion of the Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam against the Ahlul Bayt alayhi salatu salam. This was the result of the wrong policies or the anti-policies about Ahlul Bayt alayhi salatu salam. And Karbala was not a starting point against the Ahlul Bayt alayhi salatu salam, but we can say the starting point against the Ahlul Bayt alayhi salatu salam, or also we should say against the wish of the Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, it was the martyrdom day of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. And I have discussed this thing so many times. And I have been discussing this thing since I went to Iran, and then I read the historical books. And even when I discussed first time in Karachi, so many people asked me why you are using the word of martyrdom with Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. And also I discussed this thing in the one of the biggest majlis in the Karachi, in the Kharadar, in Punjabi Club. Among the all Muslim locality, I discussed this thing openly. And it is my wish, and we have to discuss this thing openly, that Prophet Muhammad, peace be upon him, and his progeny died by the poison. And it is confirmed among the all historians and among the all narrators, Shia and Sunni. But now there is a question why we all are hiding this thing, that Prophet Muhammad, peace be upon him, and his progeny died by the poison. Why we are hiding this thing?
And we have so many narration narrated by Ahlul Bayt alayhimu salatu salam. وَمَا مِنَّا إِلَّا مَقْتُولٌ أَوْ مَسْمُومٌ. Among us, we all will be killed by poison or by sword. That's why we can say, among the 14 masumin alayhimu salatu salam, the 13 accept the Imam Zaman alayhi salatu salam, and we pray to God Almighty to prolong his age and make the tajil in the zahur Imam Zaman alayhi salatu wassalam. But all the 13 masumin alayhimu salatu wassalam died by the poison or by sword. That's why we must use the word shaheed and martyr with Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. And actually we can say the starting point of the Karbala was Saqifa. And maybe this thing is mentioned by Hazrat Zainab Salamullah Alaiha, when she was going to the Kufa from the Maqtal of Karbala. At that time, she said to Imam Hussain alayhi salatu wassalam, Bi abi anta man askarahu fi yawm al-asnan nahba. Hazrat Zainab salamullah alayha discussed this thing that my brother and all the companion of my brother, they killed on Monday. But actually the incident of the Karbala was happened on Friday. Actually, she was pointing out the main cause of the martyrdom of Imam Hussain alayhi salatu wassalam, and this cause happened on Monday at Saqifa Bani Sada. That's why we can say all the mu'mineen, those who have been killed in all over the world, actually they are killing in Medina. And actually they killed and they martyred in Medina. And they killed on 28th of Safar, 11th Hijrah. All the mu'mineen, even we can say Imam Hussain alayhi salatu salam, actually he martyred on the 10th of the Muharram, but we can say actually Imam Hussain alayhi salatu salam, even we can say Hazrat Fatima salamullah alayha, Mawla Amir al-Mu'mineen alayhi salam, Hazrat Imam Hassan, Hazrat Imam Hussain, and all our Aimma, they martyred on 28th of Safar, 11th Hijrah in Medina, not in Karbala. Because the main cause of the martyrdom of all masumin and the cause of the all miseries of the masumin and cause of the all masaib of the masumin alayhimu salatu wassalam was Saqifa Bani Sada. Recite aloud salawat. اب اس جانب توجہ رہے کہ امام حسین علیہ السلام کی تحریک کی ابتدا ہوئی 28 سفر سے 28 رجب سے اور جو شہادت ہوئی امام کی وہ ہوئی 10 محرم اور یہ کل بنتے ہیں 5 مہینے 11 دن یا 12 دن لیکن 11 دن کہنا زیادہ بہتر ہے کیونکہ تاریخ میں بیان ہوا ہے کہ ذلحج کا مہینہ جو آخری تھا 60 ہجری کا وہ 29 دن کا تھا تو مدینہ سے نکلنے سے لے کر شہادت امام حسین علیہ السلام کا جو ٹائم بنا امام کی زندگی کا وہ بنا 5 مہینے 11 دن اور یہ 5 مہینے 11 دن ابتدائے کربلا سے لے کے شہادت امام حسین تک کے ہیں ورنہ تحریک کربلا اس کے بعد بھی چلی ہے اسیران کربلا کی صورت
تو پس کہا جا سکتا ہے کہ تحریک کربلا ابتدا سے لے کے شہادت امام حسین تک اور شہادت امام حسین سے لے کر کوفہ اور کوفہ سے لے کے شام اور پھر شام سے لے کے مدینہ اور پھر مدینہ کے بعد سے لے کر جتنا چاہیں اس کو آگے بڑھائیں حضرت زینب سلام اللہ علیہ تک اور پھر حضرت زینب سلام اللہ علیہ سے آگے بڑھائیں تو امام زین العابدین تک، امام زین العابدین علیہ السلام والسلام سے آگے بڑھائیں تو باقی آئمہ علیہم الصلاۃ والسلام تک، اور اگر امام حسن عسکری علیہ الصلاۃ والسلام تک گفتگو لے جائیں تو کہا جائے گا ابھی بھی تحریک کربلا چل رہی ہے جب تک کہ امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام خون امام حسین کا انتقام نہ لیں۔ اور آج یہ تحریک کربلا چل رہی ہے کس کے ذریعے سے؟ اس عزاداری امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کے ذریعے سے، اور اسی وجہ سے کہا جا سکتا ہے کہ افضل ترین عمل اس وقت بھی خصوصاً غیبت کے زمانے میں ذکر آئمہ علیہ الصلاۃ والسلام، خصوصاً ذکر امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام، اور وجہ یہ ہے کہ اسی ذکر کی وجہ سے دین باقی ہے۔ اور یہ ہم نے بار بار توجہ دلائی کہ آئمہ کا ذکر جو ہے جہاں خوشی کا سبب ہے وہ الگ موضوع ہے، آئمہ کا ذکر جہاں غم کا سبب ہے وہ الگ موضوع ہے ثواب، خوشی کے ذریعے ثواب اور غم کے ذریعے ثواب، لیکن جو اصل موضوع ہے کہ ہر ہر طریقے سے، ہر ہر بہانے سے، ہر ہر وقت، جس جس طرح سے ممکن ہو اہل بیت کا ذکر کیا جائے، یہ دین کی بقا کا ضامن ہے۔ چاہے وہ نظر ہو، چاہے وہ نیاز ہو، چاہے وہ مجلس ہو، چاہے وہ ماتم ہو، چاہے وہ میلاد ہو، چاہے وہ پوسٹر ہو، چاہے وہ علم ہو، چاہے وہ جھولا ہو، چاہے وہ تابوت ہو، چاہے وہ کچھ ہو، چاہے وہ سیاہ لباس ہو، چاہے وہ جشن کا لباس ہو، چاہے وہ کھانے کی چیز ہو، چاہے وہ سونگھنے کی چیز ہو، اگر کسی محفل کو معطر کیا جاتا ہے اور لوگوں کے ذہن میں آتا ہے کہ آج یہ خوشبو خصوصاً اہتمام ہے یا جشن کی وجہ سے یا عزاداری کی وجہ سے، تو وہ خوشبو بھی عبادت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کوئی بھی کھانا ہو جو بھی اہل بیت کے نام سے، چاہے وہ سوگ کے لیے ہو، چاہے وہ جشن کے لیے ہو، اس کا پکانا، کھانا، کھلانا، وجہ کیا ہے؟ وجہ اس کے انگریڈینٹ نہیں ہیں، وجہ یہ ہے کہ اس چیز کے ذریعے سے اہل بیت کی جانب توجہ ہو رہی ہے، بس یہ بہترین عمل ہے۔ صلوات پڑھیں بر محمد والے محمد۔ بس ہر وہ کام کہ جو اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کی یاد دلائے، بس جب اہل بیت کی یاد تازہ ہو، جب اہل بیت کی یاد ہم تازہ کریں اپنے لیے یا دوسروں کے لیے، تو در حقیقت یہ وصیت رسول اللہ پر عمل ہے، اور در حقیقت یہی یاد ہے کہ جس سے اسلام باقی ہے، اور اسی یاد کی وجہ سے ہمیں قتل کیا جاتا ہے۔ وجہ کیا ہے کہ جب تک اہل بیت کا نام ہے ہمیں خطرہ رہے گا۔ اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ خطرے ٹل جائیں گے تو یہ اپنے ذہن سے نکال دیں۔ اور بعض دفعہ بعض افراد ہمارے یہاں بھی بڑی سادگی کا مظاہرہ کرتے ہیں، جو کہتے ہیں کہ جی یہ جو حالات خراب ہوئے ادھر ادھر کے، یہ ہمارے چند نادانوں کی وجہ سے ہو گئے۔ تو ہاں، اس میں اضافہ ہوا، اگر کوئی بدتمیزی کرتا ہے، گالی گلوچ کرتا ہے کسی کے ساتھ بھی، تو اس میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ لیکن ایسا نہیں ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے دنیا میں اور جو کچھ ہوتا آیا وہ چند ہمارے نادانوں کی وجہ سے ہو گیا۔ اگر ایسا مان لیا جائے تو پھر ہم بتائیں کہ ایسا نہیں ہے کہ برا نہیں ہوتا، ظاہر ہے جب فتنے کی بات ہوگی تو برا تو ہوگا، لیکن اس وقت ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہے جو کچھ ہوا وہ ان کی وجہ سے ہوا، سادے لوگوں کی وجہ سے یا جاہلوں کی وجہ سے، نا ان کی وجہ سے نقصان ہوا۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے خود آئمہ کے ساتھ دشمنی کس وجہ سے تھی، انہوں نے کیا کیا تھا، کہ انہوں نے بھی کچھ غلطی کی تھی معاذ اللہ، خود امام حسین کے ساتھ کیا ہوگا، خود باقی آئمہ کے ساتھ کیا ہوگا۔ تو اصل موضوع ہے کہ اشرف الانبیاء کے ذکر کو
اور ان کے دین کو نقصان پہنچانا ہے, اور ان کا دین اور ان کا ذکر اس وقت تک رہے گا جب تک کہ اہل بیت کا نام ہے. فرق ہے دو مکتبوں میں. اہل بیت نے اپنے آپ کو اشرف الانبیاء پر قربان کیا, لیکن اگر آپ دوسرے مکتب کی جانب دیکھیں کہ جو اہل بیت کی مخالفت میں کھڑا ہوا, وہاں پر ان کے کردار کو بچانے کے لیے رسول اللہ کے کردار کو خراب کیا گیا. کہ ہم نے پہلے بھی توجہ دلائی کہ ایک خود خاص موضوع ہے کہ بعض افراد کو بچانے کے لیے ان کی خامی کو کم کرنے کے لیے اسی خامی کی معاذ اللہ نسبت دے دی گئی. کس کی جانب؟ اشرف الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب. لیکن مکتب اہل بیت کیا ہے کہ پرچم توحید کو بلند کرنے کے لیے, اشرف الانبیاء کی عظمت کے لیے اہل بیت نے اپنے آپ کو قربان کر دیا. بقول چند ہمارے اساتید کے بزرگوں کے, ایران میں یہ بڑا مشہور جملہ ہے کہ اسلام کو آباد کر دیا, اہل بیت نے اپنے آپ کو برباد کر دیا. ہر مصیبت کو اٹھایا, اپنی آل اولاد, اپنا مال, اپنی جان, سب کچھ قربان کر دیا. کس کو آباد کر دیا؟ اسلام کو آباد کر دیا. دنیا بھر میں اگر دیکھیں سادات کی جو قبریں ہیں, آج احترام کی جگہ بنی ہوئی ہیں, لیکن یہ سب وہ تھے جو دربدر تھے اور جلا وطن تھے. آج معاویہ کی قبر کا نام و نشان نہیں ہے, اور اس کو ہم ہمیشہ توجہ دلاتے ہیں کہ معاویہ کی قبر کا وجود بھی نہیں ہے. کبھی بھی شام جائیں انشاءاللہ جب زیارت کے لیے, اس کی کوئی قبر کا وجود نہیں ہے. وجہ کیا ہے؟ خود کتب شیعہ اور سنی میں واضح ہے کہ جب بنو عباس پاور میں آئے تھے تو بنو عباس نے افراد کو معین کیا تھا, اور بنو امیہ کی سب کی قبریں کھود کے جو گند ملا, اگر کہیں کچھ ملا بھی, تو اس کو جلا دیا تھا. صرف ایک قبر چھوڑی تھی بنو عباس نے, بنو امیہ کی ایک قبر چھوڑی تھی, اور وہ قبر تھی معاویہ ابن یزید کی, نہ کہ معاویہ ابن ابی سفیان کی, یزید کے بیٹے معاویہ کی. اور وجہ کیا تھی؟ کہ وہ اہل بیت سے محبت کرنے والا تھا, اور اس نے تخت و تاج کو اہل بیت کے احترام میں چھوڑ دیا تھا, اور اسے آل مروان نے اور مروان نے قتل کروا دیا تھا. صلوات پڑھیں بر محمد والے. اور یہی وجہ تھی کہ حکومت مروان سے, حکومت بنو امیہ سے نکل کے مروان کے ہاتھ میں چلی گئی تھی. اب ذہنی توجہ رہے کہ کچھ توجہ دلائیں ہم, کہ جب امام حسین علیہ السلام کو خبر دی گئی کہ معاویہ مر گیا ہے, اور ولید ابن عتبہ نے, اب تاریخ میں دو ولید ہیں, ایک تو ولید ابن خالد ابن ولید, اس کو تو ہٹا دیں, ہم بات کر رہے ہیں ولید کی, ولید ابن عتبہ ہے, ایک ولید ابن عقبہ ہے, عقبہ. یہ دونوں ہی برباد تھے. اب آپ کو تعجب ہوگا ولید ابن عقبہ کون ہے؟ ولید ابن عقبہ جو ہے صحابی ہیں, جو شور مچایا جاتا ہے صحابی کا, تو ولید ابن عقبہ صحابی, اور ایسا صحابی کہ جو حضرت عثمان کا بھائی تھا والدہ کی جانب سے, والد کی جانب سے نہیں, والدہ کی جانب سے. اور حضرت عثمان نے انہیں, اس کو کوفے کا گورنر بنایا تھا. صحابی رسول تھے, کوفے کے گورنر تھے, مگر شراب پیتے تھے. اب اگر لوگ ہوتے تو شراب کو بھی کہتے تھے شراب شریف پیتے تھے مثلا, کیونکہ عادت ہے لوگوں کی ہر چیز کو شریف بنا دیتے ہیں. اور مشہور ہے کہ اس نے صبح کی نماز جو ہے چار رکعت پڑھائی, اور جب جناب مالک اشتر نے اور بہت سارے لوگوں نے اعتراض کیا تو اس نے کہا کہ ابھی کم ہے اور بڑھا دوں گا. اور جب اس کی شکایت بہت سارے اہل کوفہ نے کی, جس میں عبداللہ ابن مسعود نے بھی کی, اور عبداللہ ابن مسعود جو ہے وہ کیا تھے, وہاں کے بیت المال کے انچارج تھے,
انہوں نے شکایت کی خلیفہ سے کہ بھائی یہ تو بھائی آپ کا بڑا مال لے رہا ہے واپس بھی نہیں کر رہا. تو انہوں نے عبداللہ ابن مسعود کو جو ہے وہ ہٹا دیا کہ تمہارا کوئی کام نہیں ہونا چاہیے ولید ابن عقبہ سے. اور یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو مولانا مودودی بھی ڈسکس کر چکے ہیں, اور یہ ساری وہ چیزیں ہیں کہ جو خود اہل سنت بھی ڈسکس کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنے رشتہ داروں کو بڑی پاور دے دی تھی اور رشتہ داروں نے بڑا مال برباد کیا تھا. وہ جو سخاوت ہے وہ اکثر بیت المال پہ تھی. بعد میں جب شراب کا چکر چلا تو مدینہ بلایا گیا مجبوراً, اور جب کوڑے مارنے کا وقت آیا تو کوئی بھی تیار نہیں ہو رہا تھا کیونکہ جی خلیفہ کے بھائی ہیں. تو مولا امیر المومنین اٹھے اور حد کو جاری کیا اور 80 کوڑے پڑوائے اس کے مارے. تو یہ تو تھا ولید ابن عقبہ, یہ بالکل الگ مخلوق تھا. اور ہر کتاب علم رجال اہل سنت میں اس کو صحابی کہا گیا. مدینہ کا جو گورنر تھا مولا امیر المومنین کے, مولا امام حسین علیہ السلام کے زمانے میں, وہ یہ نہیں تھا, وہ تھا ولید ابن عتبہ. اور یہ ولید ابن عتبہ جو تھا, عتبہ تھا بھائی معاویہ کا اور عتبہ بیٹا تھا کس کا, ابو سفیان کا. یعنی یہ ولید ابن عتبہ یزید کا چچا زاد بھائی تھا اور یہ اس وقت گورنر تھا. یہ ایک شخصیت ہو گئی. دوسری شخصیت جو اس وقت وہاں پر موجود تھی وہ کون تھا, وہ تھا مروان. اب یہ یاد رکھیں کہ مروان کون ہے, تو مروان خلیفہ سبم کا چچا زاد بھائی ہے, مروان ابن حکم ابن عاص. اور یہ سب وہ لوگ ہیں کہ جو فتح مکہ کے وقت ایمان لائے, لیکن حکم بن عاص کے بارے میں وہ جو اہل سنت کا دل بڑا نرم ہے ہر آدمی کے بارے میں, لیکن یاد رکھیں کہ مروان اور مروان کے باپ کو اہل سنت بھی صحابی نہیں مانتے, کھلا منافق مانتے ہیں. خود میں نے بعد سے سوال کیا کہ آپ کی ڈیفینیشن پہ تو حکم بن عاص بھی اترتا ہے اور مروان بھی اترتا ہے, تو بعض علماء نے کہا کہ ہاں مگر اس کو ہم نہیں مانتے. وجہ کیا تھی کہ یہ اتنا شدید منافق تھا کہ ایمان کے بعد بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو مدینے سے نکال دیا تھا اور حکم دیا تھا کہ اس کو کبھی نہ آنے دینا. جب پہلے خلیفہ کا دور آیا تو جناب عثمان نے سورس لڑائی اور کہا کہ اس کو بلائیں. تو پہلے خلیفہ نے کہا کہ میں نہیں بلا سکتا, مسلمانوں میں اتنی نفرت تھی اس کے لیے. کس کے لیے؟ مروان اور اس کے باپ کے لیے, خصوصاً حکم بن عاص کے لیے. جب دوسرے خلیفہ کا دور آیا تو حضرت عثمان نے کہا کہ بلائیں میرے چچا اور چچا زاد بھائی کو, تو انہوں نے نہیں آنے دیا کہ نہ مسلمان بفر جائیں گے. جب خود ان کا دور آیا تیسرے خلیفہ کا, تو سب سے پہلا جو انہوں نے کام کیا, اور یہ وہ چیز ہے کہ جو کتب اہل سنت میں حضرت عثمان کے کاموں کے خلاف جو بات کی جاتی ہے کہ انہوں نے کیا کیا غلطیاں کیں اور ان کے قتل کے کیا کیا اسباب تھے, تو ان میں سے ایک ڈسکس کیا جاتا ہے کہ سب سے پہلی چیز جو مسلمانوں میں نفرت کا سبب بنی ان کے خلاف وہ یہ تھی کہ جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینے سے نکالا تھا اور حکم دیا تھا کہ اس کو کبھی نہ آنے دینا, اس کو اور اس کے بیٹے کو یعنی مروان کو, اس کو آتے ہی پاور میں جناب حضرت عثمان مدینے لے آئے. اور نہ یہ کہ لے آئے بلکہ اس کے ہاتھ میں حکومت دی. اور پھر اس کے بعد جو دوسرا کام کیا, اس پہ نماز جنازہ پڑھی. اور ان ساری چیزوں کی مخالفت جو ہے بہت سارے اصحاب نے بھی کی, حتیٰ خود جناب عائشہ نے کی. اور ان کے اور ان کے اختلاف کا ایک سبب یہ تھا. اب یہ چیزیں جاننا یوں ضروری ہے کہ پتہ چلے کہ یہ جو واقعہ کربلا ہوا وہ اتنے آرام سے ایک دن میں نہیں ہو گیا. اور جو سب سے اہم چیز تھی اس میں کیا تھی, وہ یزید تھا. کہ ہمیشہ بعض لوگ یزید کو برا کہہ دیتے ہیں, لیکن یہ سوال اگر ان سے کیا جائے کہ یزید فاسق تھا, فاجر تھا, زانی تھا, شرابی تھا, لیکن آپ یہ بتائیں کہ اس کو لایا کون تھا,
اور یہ وہ سوال ہے کہ جو بعض دفعہ ہم نے پاکستان میں بھی بعض یوم امام حسین میں ہمیں اب تک یاد ہے, این ای ڈی میں بھی اور کراچی یونیورسٹی میں بھی اور اس کے علاوہ بھی عموماً یوم امام حسین کے پروگرامز میں پروفیسروں کو مخاطب کر کے یہی کہا کہ امام حسین کے بارے میں سب جانتے ہیں کہ وہ مظلوم مارے گئے, امام حسین کے قاتل کو سب جانتے ہیں, یزید کو سب جانتے ہیں کہ وہ فاسق تھا, فاجر تھا, زانی تھا, شرابی تھا, محرموں سے زنا کرنے والا تھا, بندر اور کتوں سے کھیلنے والا تھا, وحی خدا کا منکر تھا, رسالت رسول اللہ کا منکر تھا. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کو کس نے امیر المومنین بنایا تھا؟ یہ جاننے کے باوجود کہ یہ فاسق و فاجر ہے, کس نے اس کے لیے بیعت لی تھی؟ وہ کون تھا آدمی؟ تو اس پہ سب خاموش ہو جاتے ہیں. وہ آدمی تھا معاویہ, کہ جس نے اس فاسق فاجر بیٹے کو اپنا ولی عہد بنایا, آئندہ کا امیر المومنین بنایا, خلیفۃ المسلمین بنایا, اور پریشر کے ذریعے اور پیسے کے ذریعے سے بیعت لی. تو یزید کا فتنہ بات کی بات ہے. آج یہ کہا جاتا ہے کہ معاویہ کی اگر ذکر کیا جائے تو توہین ہو گئی, آپ کو تعجب ہوگا کہ یو اے ای کے مفتی شیخ قبیسی, معمولی آدمی نہیں ہے, یو اے ای کا مفتی ہے شیخ قبیسی, دو ڈھائی سال پہلے انہوں نے کھل کے کہا کہ یزید تو کچھ نہیں ہے, جو برائیاں تھیں اور اسلام میں جو انحراف ہوا وہ اس کے باپ معاویہ کی وجہ سے ہوا. اب اگر چند سلفیوں اور وہابیوں کے لیے معاویہ کے لیے بھی زبان بند کرنی پڑے تو یاد رکھیں اگلا مرحلہ ہوگا ہمیں یزید کے لیے زبان بند کرنی پڑے گی. اگلا مرحلہ ہوگا ہمیں بنو امیہ اور بنو عباس کے لیے زبان بند کرنا ہوگا. تو یہ گفتگو کس کی ہے؟ یو اے ای کے شیخ قبیسی کی, کہ جو بھرا پڑا ہے پورا میڈیا کہ یزید تو کچھ بھی نہیں ہے, سارا گند جو ہے عالم اسلام میں جو پرابلم ہے وہ معاویہ کا ہے. البتہ اس میں بھی انہوں نے ذرا تکلف سے کام لیا ہے, صلوات پڑھیں پر محمد والے محمد. اور وجہ کیا ہے اس کی وہ کھل کے نہیں بتاتے. بعض مفتی اب یہاں تک کہہ چکے ہیں, آپ کو تعجب ہوگا, کہ یزید معاویہ کو قربان کر دو, ان کو بچانا چاہو گے تو اور بعض بڑے چلے جائیں گے, ان کو خراب ہونے دو, انہی کو خراب کر لو اچھا ہے, اگر ان کو بچاؤ گے تو بات اور اوپر چلی جائے گی. تو شیخ قبیسی نے جو بھی کہا ہے اور عیناً یہی گفتگو جو ہے بعض اور علماء نے بھی کی ہے, تو یہ نہ سمجھیں کہ بہت ہی اہل بیت کی محبت میں کی ہے, یہ بعض لوگوں کو بچانے کے لیے کی ہے کہ یہیں پہ نزلہ گر جائے تو کافی ہے, ورنہ یہ سوال چلتے چلے جائیں گے کہ بالآخر یہ کیسے آیا پاور میں اور وہ کیسے آیا پاور میں. صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. تو واقعہ کربلا کی ابتدا میں ایک تو سب سے اہم چیز ہے کون؟ معاویہ. لیکن معاویہ کی موت کے بعد جو سب سے اہم فرد تھا وہ تھا یزید. مدینہ کا گورنر تھا ولید ابن عتبہ, کہ جو یزید کا چچا زاد بھائی اور معاویہ کا سگا بھتیجا, ابو سفیان کا پوتا. ولید ابن عتبہ کو بھڑکانے والوں میں سے ایک آگے تھا مروان. مروان کون؟ کہ جس کو اشرف الانبیاء نے اس کو اور اس کے باپ کو مدینہ سے نکال دیا تھا اور تفصیل سے ہم نے گفتگو کی. لیکن ان تینوں کے درمیان, یہ تینوں کے تینوں خبیث تھے, لیکن خباثت میں کچھ جو کم تھا وہ ولید ابن عتبہ تھا. وہ کیسے؟ تو آپ کو واضح ہو جائے گا کہ جس وقت امام حسین علیہ السلام کو بلایا گیا, اب جب بلایا گیا تو امام حسین علیہ السلام نے اس وقت تو بیعت سے اس نے پیغام دیا کہ معاویہ کی موت ہو چکی ہے اور یزید کا پیغام آیا ہے کہ آپ سے بیعت لی جائے. تو امام حسین علیہ السلام نے کہا کہ تم یہ تو نہیں چاہو گے کہ کام تنہائی میں ہو, تم تو یہ چاہو گے کام پبلک میں ہو. یہ نہیں کہا کہ ہم پبلک میں کریں گے, یاد رکھیں, کہا تم یہ چاہو گے یہ کام لوگوں کے درمیان ہو, تو صبح ہونے دو, ہم بھی سوچیں تم بھی سوچو, ہم بھی دیکھیں تم بھی دیکھو.
جس وقت امام حسین علیہ السلام نے جانا چاہا اور ولید ابن عتبہ نے کہا کہ صحیح ہے, تو اس وقت مروان آگے بڑھا اور مروان نے آگے بڑھ کر جو ایک بات کہی وہ اپنے حساب سے اس نے بالکل صحیح کہی تھی. اور وہ بات اپنے حساب سے کیا صحیح کہی کہ اس وقت اگر حسین ابن علی کو جانے دیا تو پھر یاد رکھو کبھی بھی بیعت نہیں ہو سکتی. لہذا ابھی حسین ابن علی سے بیعت لو یا ابھی قتل کر دو, یا ابھی بیعت لو یا ابھی قتل کر دو. اور جس وقت یہ جملہ کہا مروان نے تو اس وقت امام حسین علیہ السلام کی آواز بلند ہوئی, اور یہ وہ وقت ہے کہ جب امام حسین علیہ السلام گئے تھے تو اپنے ساتھ اپنے چند بنی ہاشم کے جوانوں کو اور عزیزوں کو اور دوستوں کو لے گئے تھے, وہ سب کے سب داخل ہو گئے اور امام فرما چکے تھے کہ جس وقت میری آواز بلند ہو تو تم لوگ آ جاؤ. اور یہ وہ وقت تھا کہ مروان بھی ڈر گیا اور ولید ابن عتبہ تو پہلے ہی کہہ چکا تھا کہ ہاں آپ چلے جائیں, لیکن بعد میں جو نقل ہوا کہ مروان اور ولید ابن عتبہ میں اس میں بحث ہوئی, اور ولید ابن عتبہ کے بارے میں جو ہم نے کہا کہ وہ ان سب سے کم خبیث تھا, ایسا نہیں کہ اچھا تھا, کم خبیث تھا, اور اس نے یہ کہا کہ ہاں میں جانتا ہوں جو تم کہہ رہے ہو صحیح کہہ رہے ہو کہ اگر آج حسین ابن علی نکل گئے تو پھر دوبارہ ہمارے ہاتھ نہیں لگیں گے, لیکن میں اپنے ہاتھ کو حسین ابن علی کے خون سے رنگین کرنا نہیں چاہتا. اب یہ خوف سمجھ لیں یا تو آخرت کا تھا ذرہ برابر, کہ جو بڑا امکان قلیل ہے, یعنی وہ جانتا تھا کہ دنیا میں لعنتیں مجھ پہ پڑیں گی, کیونکہ سیاست دان بعض وہ ہوتے ہیں کہ جو ہر کام کرنے کو تیار ہوتے ہیں, بعض وہ ہوتے ہیں جو اپنا فائدہ اٹھانے کے لیے تیار ہوتے ہیں لیکن تھوڑی سی عزت کا خیال کر لیتے ہیں. یعنی ہر آدمی جو ہے پورا نواز شریف نہیں ہوتا, کچھ میں تھوڑی تھوڑی غیرت ہوتی ہے. صلوات پڑھیں پر محمد والے محمد. یہ ہر آدمی ریال شریف نہیں ہوتا, لیکن اگر ایسے افراد ہوں کچھ تو ان کو یہ نہیں کہا جاتا بہت اچھے ہیں ولید ابن عتبہ جیسے, یہ کہا جاتا ہے کہ یہ خبیثوں میں سے کم خبیث ہیں, یہ شریروں میں سے کم شریر ہیں, یہ بدماشوں میں سے چھوٹے بدماش ہیں, یہ چیٹروں میں سے چھوٹے چیٹر ہیں, یہ فاسقوں میں سے چھوٹے فاسق ہیں, لیکن ہیں یہ سب کے سب دشمنان خدا. تو واقعی کربلا کے جو اہم ترین فرد ہیں تین تو یہ ہو گئے. اب آپ کو تعجب ہوگا کہ چوتھا جو اہم فرد ہے وہ کون ہے, وہ ہے عبید اللہ ابن زیاد. اب اگر آپ ان تین اشخاص کو دیکھیں, مروان, خود یزید جو اس وقت زندہ تھے, اور عبید اللہ ابن زیاد, ان سب کے جو ہے وہ نسلیں خراب ہیں. وہ بنو امیہ کے وہ شجرہ ملعونہ ہونا الگ ہے, بنو امیہ کو جو کہا گیا ہے شجرہ ملعونہ, اور کمال کی بات یہ تمام تفاسیر اہل سنت میں خصوصاً سورہ قدر کے ضمن میں تمام سے مراد اکثر سمجھ لیں کہ جو شان نزول بیان ہوئی ہے وہ بنو امیہ کے خلاف بیان ہوئی ہے, اور کثرت سے روایات ہیں کتب اہل سنت میں کہ بنو امیہ پہ حکومت حرام ہے, لیکن اس کے باوجود بھی کس کو سپورٹ کرتے ہیں, بنو امیہ. سورہ قدر کی تفسیر پڑھتے ہیں لیکن کس کو سپورٹ کرتے ہیں, ایک بہت بڑی تعداد ہے آج بھی سلفی وہابیوں کو جو بنو امیہ کو سپورٹ کرتی ہے, یزید کو اور معاویہ کو سپورٹ کرتے ہیں. تو مروان کے بارے میں جو اس کی ماں تھی وہ بھی اس زمانے کی بدکردار عورت تھی زرقا, یا اس کی دادی تھی. اسی طرح سے عبید اللہ ابن زیاد کی جو ماں تھی وہ مرجانہ تھی, معاویہ کی ماں ہندہ تھی, یزید کی ماں میسون, اور اکثر یہ خواتین اپنے زمانے کی بدکردار ترین خواتین میں سے تھیں کہ جن کو عرب میں کہا جاتا تھا زوات العالم. زوات العالم یعنی جھنڈے والی عورتیں,
اور اس زمانے میں بدکردار عورتوں کی جو ایک بدترین صفت تھی وہ یہ تھی کہ ان کے گھروں پہ خاص جھنڈے لگے تھے جو علامت تھی بدکرداری کی. اب آپ تصور کریں کہ بعد اشرف الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہاں پہنچ گیا تھا اسلام. یہ دفعہ بعض باتیں بعض کو سخت لگتی ہیں لیکن یہ بتانے کے لیے کہ آپ تصور کریں کہ بعد اشرف الانبیاء کیسے کیسے افراد مختلف شہروں کے گورنر اور حاکم تھے اور کس قماش کے اور حرکتوں کے افراد کو امیر المؤمنین بنا دیا گیا تھا, جو کچھ سادی سی بات نہیں ہے. کس کے مقابلے میں؟ امام حسین کے مقابلے میں. کس کے مقابلے میں؟ امام حسن کے مقابلے میں. کس کے مقابلے میں؟ مولا امیر المؤمنین کے مقابلے میں. صلوات پڑھیں بر محمد والے محمد. یہ ہے اسلام کی مظلومیت. یہ ابھی تھوڑی سی بیان ہوئی ہے. افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ باتیں سننے کے لیے خود مومنین تیار نہیں ہیں. کچھ کو لگتا ہے یہ مشکل بات ہے, کچھ کو لگتا ہے یہ مشکل بات ہے, کچھ کو لگتا ہے یہ اتحاد کے خلاف بات ہے. یہ اتحاد کے خلاف باتیں نہیں ہیں, یہ وہ باتیں کہ جو تمام علماء سنت اتنی بات کھل کے کرتے ہیں, یہ وہ باتیں کہ جو مولانا مودودی نے کھل کے لکھی ہیں. لیکن افسوس کیا ہے کہ جب خود ہمارے پاس خطبہ اور علماء کچھ نہ پڑھتے ہوں تو وہ سمجھتے ہیں جاتے بڑی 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 باتیں ہو گئیں. نہ, بڑی باتیں نہیں ہو گئیں. یہ تاریخ تبری کی بات ہے, تاریخ ابن کثیر کی بات ہے, یہ خلافت و ملوکیت کی بات ہے, یہ وہ باتیں جو حضرت عثمان کی شہادت سے ریلیٹڈ چاہے کسی نے بھی کتاب لکھی ہو اس میں چیزیں ڈسکس ہوتی ہیں. چھپی بھی باتیں نہیں ہیں, یہ کوئی خاص باتیں نہیں ہیں, شیعہ کتابوں سے باتیں نہیں ہیں. اگر ان باتوں کو نہ جانا جائے تو اہل بیت کی مظلومیت کو سمجھنا مشکل ہو جائے گا. اگر کل کو عبید اللہ ابن زیاد کو لوگ حضرت اور رضی اللہ بنا لیں تو ہم کیا کریں گے؟ کہاں تک اپنی زبانیں بند رکھیں گے؟ اب یہیں پر ڈسکشن ہوتا ہے, کبھی اگر کریں گے بعد میں, کہ قاتلان امام حسین میں کتنے صحابی زادے تھے اور کتنے تابعی تھے. اور یہ جو ہر جگہ کہا جاتا ہے کہ شیعوں نے مار دیا, یاد رکھیں اس کا جواب صرف یہ ہے کہ قاتلان امام حسین کا صحیح انٹروڈکشن کرایا جائے کہ کون کون صحابی تھے اور کتنے صحابی زادے تھے, کہ جن میں سے ایک ہی کا تعارف کرا دیا جائے تو کافی ہے کہ یزید صحابی کا بیٹا تھا اور اہل سنت کے مطابق کیا تھا؟ تابعی تھا. کہتے ہیں اس کو تابعی. یہ آپ سنتے ہیں تابعی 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 اور تابعی کے بعد تبع تابعی, یزید تابعی تھا. قاتل امام حسین کون؟ عمر سعد. یہ ہم غلط کرتے ہیں کہ سعد پہ روک دیتے ہیں, اس کا پورا نام لینا چاہیے, عمر ابن سعد ابن ابی وقاص. صحابی رسول ابی وقاص کا بیٹا تھا وہ. سعد ابن ابی وقاص, معذرت, کیونکہ صحابی کون تھے؟ سعد ابن ابی وقاص. تو ہمیں بتانا چاہیے سعد ابن ابی وقاص کا بیٹا تھا قاتل امام حسین. اب اگر کوئی کہتا ہے کہ شیعہ قاتل ہیں تو ہم تو کہتے ہیں کہ ہم تیار ہیں قاتلان امام حسین پر اور ان کے باپوں پر لعنت بھیجنے کے لیے. اور اگر شیعہ قاتل ہیں تو دوسروں کو بھی چاہیے قاتلان امام حسین اور ان کے باپوں پر لعنت بھیجیں ہمارے ساتھ. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے قاتل ہمیں, ہم تو لعنت بھیج رہے ہیں, دوسرے کیوں نہیں لعنت بھیجتے؟ اگر ان کے حساب سے ہم قاتل ہیں تو ان کو تو کھل کے کہنا چاہیے قاتلان امام حسین پر اور ان کے باپ داداؤں پہ لعنت ہو. یہ جو گھبراہٹ ہے کس چیز کی ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ان کو علم ہے. اب جو بدترین ظلم ہو رہا ہے وہ ظلم یہ ہو رہا ہے کہ ہم بھی ڈسکس کرنے کو تیار نہیں. کس کی وجہ سے؟ اپنی جاہل پبلک کی وجہ سے, سیدھی بات. کیونکہ ایک بڑی تعداد پبلک کی, مومنین کی ایسی ہے, وہ چاہتی ہے کہ جو سنا ہوا ہے وہی سنتے رہیں
اور ذرہ برابر جو ہے وہ دین کے دفاع کے لیے ایک ایسی چیز سننے کو تیار نہیں ہے جس میں ان کے دماغ کا تھوڑا سا گلوکوز خرچ ہو جائے. یعنی اس سال محرم میں آپ کو تعجب ہوگا, قاتلان امام حسین کا جو ہم نے انٹروڈکشن کرایا بڑے افسوس کے ساتھ ورجینیا میں, کہاں تو کچھ ایسے مومنین تھے کہ جو مسلسل آ رہے تھے اور انہوں نے بعض مومنین کو اللہ جزا دے دوسرے شہروں سے بلایا کہ آئیے بڑا اچھا ڈسکشن چل رہا ہے, اور ان کو اپنے گھر میں لا کے رکھا اور وہ دوسرے شہر سے آئے صرف مجلس سننے کے لیے. لیکن ان کی تعداد کتنی تھی؟ تھوڑے سے. اور اسی ڈسکشن کے لیے جس میں قاتلان امام حسین کے بارے میں ہم کھل کے ڈسکس کر رہے تھے, اور قاتلان امام حسین کے بارے میں خود یزید کے بارے میں عمر سعد کے بارے میں حرملہ خود صحابی زیادہ تھا کہ جس کو عام طور پہ معذرت اپنا شمر صحابی زیادہ تھا اس کو ہم ڈسکس نہیں کرتے, محمد ابن اشس صحابی زیادہ تھا اس کو ہم ڈسکس نہیں کرتے, محمد ابن اشس جو ہے خلیفہ اول کا بھانجا تھا ہم ڈسکس نہیں کرتے. اور جب ڈسکس کیا تو آپ کو تعجب ہوگا کہ جہاں ایک پڑھا لکھا طبقہ کہہ رہا تھا یہ چیزیں ہم نے آج تک سنی نہیں, اگر یہ چیزیں ڈسکس کی جائیں تو واقعا شیعت پہ کوئی حملہ نہیں کر سکتا. عین اس وقت جو ہے بعض وہ افراد کے کیا ان کا مینٹل لیول ہے, اور سب سے بڑا ظلم یہ ہے کہ ہم علماء اور خطبہ ان جوہلا کے لیے تمام قوم کو جاہل رکھنے کو تیار ہیں. اس کی وجہ سے سیدھی بات ہے, اگلا محرم کیسا ہوگا اپنی زندگی کا پتہ نہیں ہے, اگلے کے چکر میں رہتے ہیں. اور عین اس وقت کے جب ان چیزوں کو ڈسکس کر رہے تھے, کہاں کچھ لوگ لکھ رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ یہ چیزیں تو واخر اگر ڈسکس ہوں تو کوئی شیعوں پہ اعتراض نہیں کر سکتا, عین اس وقت جو ہے پتہ چلا کہ ایک ہمارے دوست مولانا کے ذریعے سے فون کرایا گیا. اب ان کو نہیں پتا تھا, کہنے کہ بلا آپ کیا پڑھ رہے ہیں, وہ بتا رہے ہیں بعض لوگ کہ پتہ نہیں آپ کیا پڑھ رہے ہیں اور بڑا عجیب جا رہی ہے مجلس. دل کو واقعا افسوس بھی ہوا کہ شیطان کہاں کہاں سے برغلا رہا ہے دشمنان اہل بیت کے دفاع کے لیے, دشمنان اہل بیت کے دفاع کے لیے, کہ اہل بیت کے دشمن بھی ان کا ذکر نہیں کرتے اور اہل بیت کے چاہنے والے بھی ان کے ذکر سے گھبراتے ہیں, ان کی خباثت کو وہ بھی بیان نہیں کرتے, ان کی خباثت کو ہم بھی بیان کرنے سے گھبرائیں. ہمارا ایک جاہل کہے کہ یہ تو بڑا علمی موضوع ہو گیا, مجلس میں مزہ نہیں آیا. دوسرا ٹرسٹی کہے کہ اگر ایسا چلا تو چندہ نہیں آئے گا. ہوگا کیا ان قاتلان امام حسین, نہ اصحاب امام حسین کا سننے کو تیار, نہ دشمنان امام حسین کا سننے کو تیار, محرم میں دفاع تشیع کے لیے دو دلائل سننے کو تیار نہیں, کہ یہ سوچ کے جائیں کہ دو دلیلیں سیکھ لیں اہل بیت کا دفاع کرنے کے لیے. تو یہ خود ایک اہم موضوع ہے, لیکن سب سے افسوس کی بات یہ ہے کہ مومنین اتنے تیار نہیں. امام حسین کو جو دعوت دینے والے تھے یاد رکھیں وہ اصحاب تھے, کہ جن میں سر فہرست کون تھے, جناب حضرت سلیمان بن سرد خزائی یہ صحابی تھے, جناب حبیب ابن مظاہر صحابی تھے, جناب ہانی صحابی تھے. ہم نے کیا کیا انہیں, ہم نے ایسا بنا دیا جیسے کوئی خاص شیعوں کے لوگ تھے, صحابی تھے یہ, خصوصاً جناب حضرت سلیمان بن سرد خزائی صحابی تھے یہ, 92 ایئرس کے تھے اور بعد میں انہوں نے قیام کیا تھا. اور جو مخالف تھے ان کا نعرہ تھا خون عثمان, جگہ جگہ بھرا پڑا ہے کہ ہم انتقام لیں گے کس کا, تیسرے خلیفہ کے خون کا. یہ ایک داستان بنائی بھی تھی, وجہ کیا تھی کہ حضرت عائشہ نے اور اس زمانے کے لوگوں نے مولا علی کو بدنام کر دیا تھا خون امام خون خلیفہ سبم میں, اور ایسا ایک ماحول بنا دیا تھا کہ مولا امیر المومنین کو اور سب کو جو ہے اس میں الجھا دیا تھا. اور یہی وجہ ہے کہ یزید کا مشہور و معروف جملہ ہے, وہ کیا ہے, اے کاش میرے آبا و اجداد ہوتے تو آج مجھے شاباش کہتے کہ میں نے انتقام لے لیا, کس کا, بدر کا, بدر کا انتقام لے لیا. یعنی پوری یہ تحریک چل رہی تھی کس کی, بنو امیہ کی. اور یہی وجہ ہے کہ جب امام حسین علیہ السلام نے خطبہ دیا تو کیا کہہ کے مخاطب کیا تھا ان سب کو,
اور اتفاق سے پی ٹی وی سے ایک پروگرام آتا تھا میزان ظاہراً، جو ہمیں یاد ہے، تو اس پہ جو ہمارا آخری پروگرام تھا وہ اسی پہ ختم ہو گیا تھا، اور ہمیں پروڈیوسر نے بتا دیا تھا کہ آج آپ نے سخت بات کر دی. وہ بات کیا تھی آپ کو تعجب ہوگا؟ کچھ بات نہیں تھی وہ، لیکن کوئی گورنمنٹ کا تھا اس وجہ سے سخت تھی ہو. وہ بات یہ تھی کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا جو خطبہ تھا ان فوجوں کو مخاطب کر کے، جو اس میں اہم ترین ایک جملہ تھا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا، وہ ان سب کو جو مخاطب کیا تھا امام نے، وہ یہ کہہ کے مخاطب کیا تھا، یا شیعہ تو آل ابی سفیان، اے آل ابی سفیان کے شیعوں. اب یہ کوئی ایسی بات نہیں تھی، لیکن کیونکہ پاکستان ٹی وی سے تھا، اب تک ہمیں یاد ہے کہ وہی آخری تھا، اس میں بتا دیا تھا کہ یہ آپ نے سخت بات کر دی ہے، یا شیعہ تو آل ابی سفیان ان لم یکن لکم الدین، اگر تم دین نہیں رکھتے، فکونو احرار، اگر دیندار نہیں ہو تو کم سے کم آزاد تو رہو. تو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے جملوں میں سے ایک بہترین جملہ، جو تمام لوگوں کے لیے واقعا غیرت مند لوگوں کے لیے ایک نصیحت بھی ہے، کہ اگر انسان دیندار نہ ہو تو کم سے کم کھرا مرد تو ہو، منافق تو نہ ہو، پیچھے سے حملے تو نہ کرے، جھوٹ تو نہ بولے، غلط بات تو نہ کرے، کھری بات کرے آ کے. ان لم یکن لکم الدین وکنتم لا تخافون المعاد، اگر تم دین نہیں رکھتے اور آخرت سے نہیں ڈرتے، فکونوا احرارا، آزاد ہو، آزاد ہو کے بات کرو، کھل کے بات کرو. یعنی اس سے بہتر کوئی جملہ جو ہے وہ کھرے پن کا نہیں ہے، کہ اگر تم دین نہیں رکھتے، آخرت سے نہیں ڈرتے، کم سے کم آزاد تو ہو، مردوں کی طرح سے بات کرو، کھلی بات کرو. صلوات پڑھیں بر محمد والے محمد. تو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی تحریک کا مخالفت میں جہاں یہ افراد تھے، تو کہا جا سکتا ہے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے علاوہ جو اہم ترین شخصیات تھی واقعہ کربلا میں، ان میں سے ایک تھے جناب حضرت قمر بنی ہاشم. اور یہ وہ ذات تھی کہ جسے مولا امیر المؤمنین نے اللہ سبحانہ و تعالی سے چاہا تھا، کس کے لیے؟ امام حسین کے لیے. نہ، بات صحیح ہے امام حسین کے لیے، لیکن اگر اسے کہا جائے کہ مولا امیر المومنین نے چاہا تھا کہ ایک میرا بیٹا ہو کہ جو اس بیٹے پہ سے نہیں، بلکہ ان کی خواہش تھی کہ جو رسول کے بیٹے پہ سے قربان. امام حسین، امام حسن در حقیقت رسول اللہ کے فرزند تھے. اور یہ روایتوں میں بھی نقل ہوا کہ اے علی، میری نسل جو ہے وہ تمہارے صلب سے چلے گی. اور آئے مباہلہ میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بیٹا قرار دیا گیا، کس کو؟ امام حسن، امام حسین کو، کہ جس وقت مولا امیر المومنین کی خواہش تھی، تو یہ خواہش اپنے بیٹے پہ سے قربان کرنے کے لیے نہیں تھی، رسول کے بیٹے پہ سے قربان کرنے کے لیے اور رسول کے بیٹے کے دفاع کے لیے انہیں ایک بیٹے کی ضرورت تھی اور تمنا تھی، اور وہ بیٹا اللہ سبحانہ و تعالی نے مولا امیر المؤمنین کو عطا فرمایا جناب عباس کی صورت میں. جناب عباس کی ولادت 26 ہجری میں ہوئی، اور روایات میں تفصیل سے نقل ہوا کہ مولا امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام نے جہاں انہیں اللہ سبحانہ و تعالی سے مانگا تھا فرزند رسول کے دفاع کے لیے اور قربان کرنے کے لیے، تو جناب عباس نے بھی حق ادا کر دیا، کہ جس طرح سے مولا نے اپنا بیٹا چاہا تھا رسول کے بیٹے پہ سے قربان کرنے کے لیے، بھی تو جناب عباس نے بھی اپنے آپ کو مولا امیر المومنین کا بیٹا سمجھا اور امام حسین کو رسول اللہ کا بیٹا سمجھا. اور جس طرح سے مولا امیر المومنین اشرف الانبیاء کی بارگاہ میں خضوع و خشوع کے ساتھ اور جھکے ہوئے رہتے تھے، تو جناب عباس بھی امام حسین کی بارگاہ اقدس میں ایک خادم کی طرح سے رہتے تھے.
جس طرح سے مولا فرماتے تھے اشرف الانبیاء کے لیے انا عبد من عبید محمد کہ میں محمد کے غلاموں میں سے غلام ہوں، تو جناب عباس بھی اپنے آپ کو امام حسین کے خادموں اور غلاموں میں سے غلام سمجھتے تھے، اپنے آپ کو بھائی کا مقام نہیں دیتے تھے. ابھی عجب بات ہے کہ امام حسین جناب عباس کو تمام بھائیوں میں بہت زیادہ عزیز رکھتے تھے، لیکن جناب عباس اپنے آپ کو ان کی بارگاہ میں ایک حقیر غلام سمجھتے تھے. اشرف الانبیاء اپنا نفس اور جان بھائی سمجھتے تھے مولا امیر المومنین کو، لیکن مولا امیر المومنین اشرف الانبیاء کی بارگاہ میں اپنے لیے فرماتے تھے انا عبد من عبید محمد کہ میں تو محمد کے غلاموں میں سے غلام ہوں. کہ اس جانب سے اتنا خضوع و خشوع اور اس جانب سے اتنا ہی احترام. تو جناب عباس کے بارے میں روایتوں میں نقل ہوا کہ مولا امیر المومنین جناب عباس سے بہت ہی مشقت والے کام لیتے تھے، ہل چلوانا، پانی نکلوانا اور مہارت جنگی کے لیے کثرت سے مشق کرانا. اور یہی وجہ ہے کہ جنگ صفین کے بارے میں بھی روایتوں میں نقل ہوا، جبکہ اس وقت جو آپ کی عمر تھی زیادہ سے زیادہ 12-14 کے درمیان تھی، لیکن اس وقت بھی آپ نے شرکت کی. اور بعض دفعہ لوگ سوال کرتے تھے کہ وہ نقاب پوش فوجی کون تھا، کیونکہ جناب عباس کی عمر کم تھی تو بعض دفعہ ان کو نقاب لگا کے بھیجتے تھے مقابلہ کرنے کے لیے. تو جب واقعہ کربلا کا ذکر ہوتا ہے تو یزید کی جانب سے جو خبیث اور خباستیں نظر آتی ہیں، تو امام حسین کی جانب سے جو نجیب اور نجابتیں نظر آتی ہیں، تو کبھی امام حسین نظر آتے ہیں تو کبھی جناب عباس نظر آتے ہیں، کبھی جناب قاسم نظر آتے ہیں تو کبھی جناب علی اکبر نظر آتے ہیں، کبھی جناب عون نظر آتے ہیں تو کبھی جناب محمد نظر آتے ہیں، کبھی جناب حبیب نظر آتے ہیں تو کبھی جناب مسلم نظر آتے ہیں، کبھی جناب حر نظر آتے ہیں تو کبھی جناب وہب قلبی نظر آتے ہیں. امام حسین کی رخصت ایک مدینے سے ہے، کربلا مدینے سے ہے مکے کی جانب، پھر ایک مکے سے ہے کربلا کی جانب، لیکن ایک رخصت ہے خیمے سے مقتل کی جانب. اور ان تمام رخصتوں میں جو ایک جلوہ نظر آتا ہے وہ جناب زینب کا نظر آتا ہے، لیکن جو شروع کی دو رخصتیں ہیں اس میں ایک جلوہ حضرت عباس کا بھی نظر آتا ہے کہ جب روایتوں میں نقل ہوا کہ امام حسین نے بنی ہاشم کو تیار کیا کہ ولید نے مجھے بلایا ہے، امام حسین نکلے تو جناب عباس ساتھ، بھائی ساتھ اور بنی ہاشم کے جوان ساتھ. روایتوں میں نقل ہوا کہ امام حسین نے ان سے کہا کہ اسلحہ لے کے چلنا، یہ سب اسلحے کے ساتھ تھے. امام حسین کی آواز کا بلند ہونا تھا کہ جس وقت ولید ابن عتبہ نے بیعت کی پیشکش کی امام نے منع کیا، جس وقت مروان نے کہا کہ آج اگر بیعت نہ لی تو کبھی حسین ہاتھ میں نہیں آئیں گے، تو امام حسین کی آواز بلند ہو گئی. لیکن اس سے پہلے امام نے ایک معیار قرار دے دیا، نحن اہل البیت نبوہ ومعدن رسالہ ومختلف الملائکہ بنا بدا اللہ وبنا یختم ویزید رجل فاسق فاجر معلن بالفسق والفجور ومثلی لا یبائع مثلا. ہم اہل بیت نبوہ ہیں اور وحی کے نزول کی جگہ ہیں اور رسالت کی کان ہیں، ہم سے ابتدا ہوئی ہم پہ انتہا ہوگی. اور یزید ایک فاسق فاجر ہے، کھلم کھلا گناہ کرنے والا ہے. وقاتل نفس المحترمہ، اور جن مسلمانوں کے خون کا احترام ہے انہیں قتل کرنے والا ہے. کھلم کھلا فسق و فجور کرنے والا ہے، شراب پینے والا ہے، اور مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. یعنی امام حسین نے معیار قرار دے دیا قیامت تک کے لیے کہ یہ معاملہ حسین کا اور یزید کا نہیں، بلکہ یہ معاملہ حسینیت کا اور یزیدیت کا ہے، یہ معاملہ علویت کا اور معاویت کا ہے، یہ معاملہ محمدیت کا اور سفیانیت کا ہے. اور یہی مارکہ ہوگا کہ اس مارکے کا نام ہوگا مہدویت اور عثمانیت، کہ جب
سفیان عثمانی امام زمان علیہ السلام کے مقابلے میں کھڑا ہوگا ظہور کے بعد. یہ پورا مارکہ چل رہا ہے حق و باطل کا. ایک وقت آیا کہ امام حسین کی آواز بلند ہوئی, بنی ہاشم کے جوان خصوصاً جناب حضرت عباس دربار میں داخل ہو گئے, لیکن نگاہیں بھائی کی جانب ہیں کہ بھائی کا اشارہ ہو تو تلوار چلنے لگے. ایک وہ وقت آیا کہ جب امام حسین نے آج ہی کی رات مدینہ کو ترک کرنے کا فیصلہ کیا. ادب نقشہ کھینچا گیا, محلے بنی ہاشم میں اماریاں آ رہی ہیں, بہنیں سوار ہو رہی ہیں, بیٹے سوار ہو رہے ہیں. امام حسین کرسی پہ بیٹھے ہیں, لیکن ایک وقت آیا کہ امام حسین کسی کے احترام میں, کسی کے جلال میں کھڑے ہو گئے. یہ کون ہے؟ یہ فاطمہ ہیں یا ثانی فاطمہ ہیں؟ احترام وہ ہے کہ جو جناب سیدہ کا ہوتا ہے, لیکن اب جناب سیدہ تو نہیں, لیکن یہ وہ ذات ہے کہ جو اپنے زمانے کی سیدہ ہے. یہ ذات ہے ثانی زہرہ کی ذات ہے, نبی کی نواسی ہے, علی کی زینب, علی اور فاطمہ کی بیٹی ہے, امام حسین کی چھوٹی بہن ہے, لیکن کیونکہ ثانی زہرہ ہیں. ایک وقت آیا کہ تمام جوانان بنی ہاشم میں ایک شور اور ہلچل ہو گئی. امام حسین اپنی جگہ سے کھڑے ہو گئے بہن کو سوار کرانے کے لیے. جناب عباس نے اپنے آپ کو جھکا دیا, اپنے قدموں کو زمین پہ رکھ دیا ثانی زہرہ کو سوار کرنے کے لیے. عجب شان سے یہ سواری نکلی مدینے سے. ایک وقت آیا کہ 5 شعبان کو مکے پہنچے, پھر ایک وقت آیا کہ مکے سے 8 ذی الحج کو نکلے کہ جب تمام مسلمان حج کے لیے تیار ہیں, لیکن جو کعبہ ہے اسلام کا, کہ جس کے احترام کی وجہ سے کعبے کا احترام ہے, جس کے احترام کی وجہ سے زمزم کا اور مقام کا احترام ہے, جس کے احترام کی وجہ سے آج یہ حج باقی ہے, وہ اپنے احرام کو ختم کرے, ترک کرے, اور بعض جگہ روایتوں میں نقل ہوا کہ عمرے میں بدلے. تمام حاجی مکے میں موجود ہیں, منہا میں موجود ہیں, لیکن فرزند رسول اللہ 8 ذی الحج کو مکہ ترک کر رہے ہیں. اب ایک وقت آیا کہ 2 محرم کو کربلا کی سرزمین میں یہ قافلہ پہنچا. ایک وہ وقت آیا کہ یہ بیویاں مدینے سے نکلی مکہ پہنچی, ایک وہ وقت آیا کہ مکے سے نکلی کربلا پہنچی, وہ زینب کے جو بھائی کے ساتھ ساتھ تھی. ایک ایسا وقت آیا زمین کربلا پہ کہ زینب کا دل دہلنے لگا, زینب گھبرانے لگی. یہی وہ وقت تھا کہ جب امام نے سوال کیا کہ زمین کا نام کیا ہے, کچھ نے کہا کہ اسے غازریہ کہتے ہیں, کچھ نے کہا کہ اسے کربلا کہتے ہیں. امام نے زمین کربلا کی مٹی اٹھائی, اسے ناک کے قریب لائے, اسے سونگا, اور سونگنے کے بعد ایک جملہ کہا, ہا ہونا مقتلونا و مسفک دمائنا, یہ ہمارے قتل کی جگہ ہے, یہاں ہمارا خون بہایا جائے گا. اب جو یہ جملہ زینب نے سنا, ابھی امام حسین قتل نہ ہوئے, فقط قتل کی بات سنی کہ یہاں ہمیں قتل کیا جائے گا, یہاں ہمارا خون بہایا جائے گا, ابھی حسین کے خون کا سنا, حسین کے قتل کا سنا, زینب کو غش آ گیا. بھائی نے آغوش میں زینب کو لیا, کچھ چہرے پہ پانی چھڑکا. ارے زینب کو کیسے ہوش آیا ہوگا. میں ہاتھ جوڑ کے بی بی زینب سے کہوں کہ بی بی آج 2 محرم کو آپ کربلا جب پہنچی 8 دن کے بعد, ارے آپ وہ منظر دیکھیں گی. اب ایک اور رخصت کا وقت آئے گا کہ جب حسین رخصت آخر کے لیے آئیں گے. جناب زینب رخصت تو کر دیں گی, لیکن ایک جملہ کہیں گی, یبن زہرا محلن محلا, اے فرزند زہرا ذرا آہستہ آہستہ. حسین کے قدموں کی رفتار تھم جائے گی, پلٹ کے آئیں گے, ماں کی وصیت کو بیان کریں گی, حسین کو اپنے سینے سے لگائیں گی. پھر ایک وہ وقت آئے گا کہ زینب نے وہ منظر دیکھا کہ جب حسین اسب باوفا سے زمین کربلا پہ آئے, سینے پہ شمر سوار, ایک ہاتھ میں خنجر, دوسرے میں ریش مبارک. یہ خنجر چلنے لگا, زینب نے ندا دی, اے شمر ابھی خنجر نہ چلا,
شمر بھی خنجر نہ چلا، یہ باز گشت ختم نہ ہوئی، زمین کربلا ہلنے لگی، ملائکہ نے نجا دی، الا قتل الحسین بے کربلا، الا ذبح الحسین بے کربلا۔ لیکن زینب کا ایک اور سفر رہ گیا، 11 محرم کو جب بیویوں کو سوار کرائے گی زینب، اب خود تنہا رہ جائے گی۔ دل یہ کہتا ہے کبھی حسین کو پکارے گی، کبھی عباس کو پکارے گی، ہاتھ میں رسن ہوگی۔ ماتم حسین چلو۔